बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरूद पाक पढ़ने वालों की 7 अहम खसूसियात आज हमने आपके साथ बयान करनी है कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, दरूद शरीफ को अपनी जिंदगियों में इस्तकामत के साथ शामिल किए हुए हैं, तो इनके अंदर ये 7 किस्म की खूबियां हर हाल में पैदा होती हैं और इन खूबियों को, इन खसूसियात को वो खुद भी अपने अंदर महसूस करते होंगे। देखें, मैं हमेशा एक बात करता रहता हूँ और ये मेरी पर्सनली बात है कि दरूद पाक के जिक्र के बारे में कि दरूद शरीफ बजाते खुद अपने अंदर एक कैफियत का नाम है और इन्हीं कैफियत को आप अपने जाहिर में भी महसूस करते हैं और अपने बातन में भी फील करते हैं। तो ये जो 7 किस्म की खसूसियात हैं, खूबियां हैं जो अहले दरूद के अंदर पैदा होती हैं, इनका आज हमने जिक्र करना है और इन खसूसियात को आपने अपने अंदर भी महसूस करना है, मुशाहदा करना है कि क्या ये खूबियां आपके अंदर भी ग्रेजुअली पैदा हुई हैं या नहीं। सबसे पहली और बहुत खूबसूरत खूबी जो अहले दरूद के अंदर आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप चीज़ें जो हैं वो क्रिएट होती हैं इनकी शख्सियत के अंदर। और सबसे पहली बात, ये सबसे पहली खूबी वो ये कि अहले दरूद खामोश तबाह हो जाता है, यानी इसकी तबीयत, इसके शख्सियत, इसके वजूद में खामोशी सरायत करना शुरू कर देती है। वो ज्यादा देर अपने आप को खामोश रखना पसंद करता है, ठीक है जी। और मैं अगर खामोशी पर बात करूँ ना तो इस पर ढेरों ढेर बोला जा सकता है, लेकिन अगर इन शॉर्ट खामोशी के बारे में बात करूँ तो खामोशी अल्लाह रब्बुल इज्जत का कायनात का सबसे बड़ा राज है, ठीक है जी। और अहले दरूद जब दरूद पाक की कसरत करने लगता है तो वो इस खामोशी के राज को पा लेता है और खामोशी इसकी शख्सियत का हिस्सा बन जाती है। ये खूबी अब आपने अपने अंदर महसूस करनी है। दूसरे नंबर पर अहले दरूद के अंदर ना जी अल्लाह रब्बुल इज्जत एक ऐसी जाज़बियत, एक ऐसी कशिश रख देता है कि इसके चेहरे पर एक ऐसी खूबसूरत नूरानियत पैदा हो जाती है कि सामने वाला जब भी इसे मिलेगा, जब भी इससे बात करेगा, इसे ये महसूस होगा कि जी ये जो बंदा जिससे मैं बात कर रहा हूँ यानी अहले दरूद से, इसके अंदर कहीं ना कहीं कोई नेकी का पहलू जरूर छुपा है जो इसके चेहरे पर आया हो रहा है। ये अहले दरूद की खूबी है, इसकी खसूसियात है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके चेहरे पर नूरानियत अता करता है। कभी अपने चेहरों को गौर से देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला हुजूर की मोहब्बत का अक्स आपके चेहरे पर नजर आएगा। तीसरे नंबर पर अहले दरूद जो होते हैं जी इस बात पर जरूर एग्री करेंगे कि वो लोग जो दरूद पाक की कसरत करते हैं, देखिए मैंने पहले ये बात की कि ये कैफियत का नाम है। आपने दरूद पाक के जिक्र को अपने अंदर महसूस करना है और वो ये कि अहले दरूद नरम दिल के मालिक होते हैं, इनके दिलों को नरम कर दिया जाता है, एहसास से भर जाते हैं। ऐसे कल्ब जिनके दिलों में हजूर की मोहब्बत और याद और जिक्र रहता है, वो एहसास चाहे अपनों के लिए हो चाहे परायों के लिए हो, वो बहुत ज्यादा एहसास लोग होते हैं। और मौला अली का फरमान है कि जो जितना एहसास जिसके अंदर होगा वो शख्स इतना ही कीमती होता है। तो अहले दरूद बहुत कीमती हैं क्योंकि इसका दिल भी नरम कर दिया जाता है और इसके अंदर एहसास भी पैदा कर दिया जाता है। चौथे नंबर पर खूबी सुनिएगा, बड़ी खूबसूरत है और वो ये कि अहले दरूद हर हाल में
اپنے آپ کے ساتھ بھی مخلص رہتا ہے، اپنے رب کے ساتھ بھی مخلص رہتا ہے، اور اپنے رب کی مخلوق کے ساتھ بھی مخلص رہتا ہے۔ اس کے دل میں دھوکہ دہی کا یا اس طرح کا کوئی معاملہ آ سکتا ہی نہیں ہے۔ اس کی شخصیت، اس کا وجود، اس کی پرسنالٹی اس طرف مائل ہو ہی نہیں سکتی کہ وہ کسی کو دھوکہ دے۔ پھر انسان مخلص ہوتا ہے، اپنی ذات سے سنسیئر ہوتا ہے، اور یہ مخلصی جو ہے جی اللہ اور اس کی محبوب کی محبت کا صدقہ ہوتا ہے انسان کے اندر، کہ وہ مخلص ہو جاتا ہے، وہ اللہ کی مخلوق سے بھی مخلص ہوتا ہے۔ تو اہل درود کے اندر ایک یہ خوبی بھی ہے، 5ویں نمبر پر خوبی سنیے گا، اور وہ یہ کہ اہل درود ہمیشہ حق سچ کا ساتھ دے گا، سچ بولے گا اور جھوٹ سے نفرت کرے گا، کبھی بھی غلط بیانی نہیں کرے گا، اور ہمیشہ جھوٹ بولنے والا جو سامنے والا ہوگا نا جی، اس سے بھی نفرت کرے گا کہ یہ بندہ غلط بیانی کیوں کر رہا ہے، میرے ساتھ کیوں جھوٹ بول رہا ہے، اور حقیقت بھی جانتا ہوتا ہے جو درود پاک کی کثرت کرنے والا شخص ہوتا ہے۔ چونکہ اس پر اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں تو وہ جان لیتا ہے، بھانپ لیتا ہے کہ سامنے والا جھوٹ بول رہا ہے، تو وہ جھوٹ کو سختی سے جو ہے وہ ناپسند کرتا ہے اور ہمیشہ سچ بولتا ہے۔ 6 نمبر پر ذرا دیکھیے گا، اور اس چیز کو بھی آپ نے اپنے اندر آبزرو کرنا ہے، وہ یہ کہ اہل درود کا جو کلام گفتگو ہے اس میں اثر رکھ دیا جاتا ہے، اس کی بات میں تاثیر ہوتی ہے۔ جب بھی بات کرے گا، جب بھی کسی کو قائل کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کو قائل بھی کر لے گا، کنونس بھی کر لے گا، اور اس کی بات کا اثر سامنے والے پہ ضرور ہوتا ہے۔ یہ کبھی آزما کر دیکھیے گا۔ درود پاک کی کثرت کرنے والے لوگوں سے مخاطب ہوں کہ وہ اس چیز کو آزما کر دیکھیں گے۔ 7ویں نمبر پر جو اہل درود کے اندر ایک بہت پیاری خوبی جو اللہ پاک پیدا کر دیتا ہے کہ وہ ہر حال میں خوش اور مطمئن رہتا ہے، اس کا قلب اطمینان میں رہتا ہے۔ جب قلب اس کا اطمینان میں رہتا ہے تو خاموشی اس کے چہرے پر عیاں ہوتی ہے، اس کے وجود پر خوشی نظر آتی ہے، اور وہ ہر حال میں خوشحال دکھائی دیتا ہے۔ یہ چیز بھی اپنے اندر محسوس کیجئے گا، کیونکہ درود پاک کا ذکر انسان کے اندر اتنا اطمینان اتار دیتا ہے، اتنا سکون اتار دیتا ہے کہ وہ بندہ بظاہر اس کی زندگی میں معمولات ہوں گے، بظاہر مشکلیں ہوں گی، بظاہر ایسے مسائل ہوں گے، لیکن وہ بندہ آپ کو ہر حال میں خوش نظر آئے گا۔ ہمیشہ اس کے چہرے پر ایک مسکراہٹ رہے گی، خوش رہے گا، اور لوگوں سے بہت اچھے طریقے سے اخلاقیات کے طور پر اگلے بندے سے ڈیل کرے گا۔ تو یہ اہل درود کی نشانی ہے، وہ بھی اپنی مشکلات کو، اپنے مسائل کو اپنی ذات پر حاوی ہو کر دوسروں سے ڈیل نہیں کرے گا کہ لوگ محسوس کریں کہ یہ بندہ بہت مشکل میں ہے۔ اہل درود ایسا نہیں کرتا۔ اہل درود اپنے آپ کو فٹ رکھتا ہے، خوش رکھتا ہے۔ تو یہ چند خصوصیات تھیں، اور یہ خصوصیات کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور انشاءاللہ تعالی اور بھی بہت ساری خصوصیات اور خوبیاں اہل درود کے اندر پیدا ہوتی ہیں، تو وہ انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ وقتاً فوقتاً شیئر کرتے رہیں گے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آخر میں ہے کہ آپ ایک دفعہ محبت کے ساتھ مل کر میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ۔
وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمین۔ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، صدقہ جاریہ ہوگا۔ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے اور بیل بٹن کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود مائی لائف۔